أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، محسن نے ایک بار پھر اپنے چینل وی ٹریپل ایف ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. دوستو، میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں، ان میں کریکشن ہو سکتی ہے تو آپ اسے اپنے اینڈ پہ ٹھیک کر لیا کریں. دوستو، میں ان دوستوں سے گزارش کروں گا جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے. دوستو، آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ HRM 624 کنفلکٹ مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے. تو آئیے ہم لوگ اپنے کوئز کی طرف چلتے ہیں. اس میں فرسٹ کوشچن ہے، نیگوشیشن ٹیکٹکس دیٹ کنفرم اینڈ پروٹیکٹ دی ڈگنیٹی آف ایچ پارٹیسپینٹ از یوزفل اپروچ ٹو ریزالو ویلیو کنفلکٹ ہے جی، تھریٹ ٹو سیلف کانسیپٹ اینڈ ورلڈ ویو ہے، ڈسپلیس کنفلکٹ ہے اور ڈسپلیس کنفلکٹ ہے. تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا ہے ویلیو کنفلکٹ، یہ میں نے مطلب اس کا ٹھیک لگایا، تو آپ لوگ اسے چیک کر لیجئے کیونکہ مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ تھا. تو یہ فرسٹ میں نے اس کا لگایا. سیکنڈ ہے جی، وچ آف دا فالوئنگ کریٹ آفنس دیٹ ادر ڈسپیوٹنٹ از تھریٹننگ ٹو ونس ویل بینگ اینڈ گولز. اس میں نن آف گیون آپشن ہے، اینگر ہے، سیٹسفیکشن اور فٹریف ہے. تو فٹریف جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے، فورتھ والا. نیکسٹ کوشچن ہے جی، وچ آف دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ بیسٹ ریپرزینٹ دی کنفلکٹ ریزولوشن. اس میں اٹ کاز موسٹ پین اینڈ لیسٹ گین، اٹ آلویز لیو پلینٹ افیکٹ، اٹ یوزلی ایگریبل ٹو آل پارٹیز، اٹ آلویز جنریٹ ون ون سچویشن. تو اس میں جو فرسٹ والا ہے اٹ کاز موسٹ پین اینڈ لیسٹ گین، تو یہ آئی تھنک اس کا ٹھیک جواب بنے گا. تو فرسٹ والا جو میں نے اس کا ٹھیک جواب لگایا. نیکسٹ ہے جی، وچ آف دا فالوئنگ از دی بیسٹ وے ٹو ٹیک ود دا انٹر پرسنل کنفلکٹ امیجیٹلی. اس میں اوائڈنگ ہے، کمپرومائزنگ ہے، کمپیٹنگ ہے اور کوپریٹنگ ہے. تو اس میں فرسٹ والا جو ہے اوائڈنگ، یہ مطلب ایک بیسٹ آپشن ہے ٹو ریزالو دا انٹر پرسنل کنفلکٹ امیجیٹلی، کہ آپ جو ہے بس چیزوں کو اوائڈ کریں تو آپ کے درمیان کنفلکٹ پیدا ہی نہیں ہوگا. نیکسٹ ہے، وچ ون آف دا فالوئنگ مینلی شو انڈیویجول اینڈ دیئر ریلیشن شپ ٹو ون اینڈ ادر. اس میں فشو میپ ہے، فشوگرام ہے، انٹرسپشن ہے اور ڈٹرمینیشن ہے. تو اس میں جو فشوگرام ہے وہ سیکنڈ والا، وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا جی. نیکسٹ کوشچن ہے جی، آل آف دا فالوئنگ آر دا نیگیٹو کانسیکوینسز آف پوزیشنل بارگیننگ ایکسیپٹ. اس میں ڈیولپ فلیکسیبلٹی ان بارگیننگ گننگ، سینگ ادر ڈسپیوٹنٹ ایز دا اینیمی، بلائنڈڈ ایشو انریٹل ٹو یور پوزیشن، آف ٹیک ون پوزیشن ود ریگولرٹی. تو میں نے اس کا تھرڈ والا لگایا. نیکسٹ کوشچن ہے جی، ہو لو انٹر پرسنل کنفلکٹ. اس میں کنفلکٹ پروہیب ہے، کنفلکٹ فکسیٹڈ ہے، کنفلکٹ گرامر ہے اور کنفلکٹ آبزروڈ ہے. تو اس میں کنفلکٹ گرامر جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی، مینی امیریکن بلیو دیٹ اف ملٹری فورس از یوز ٹو اگینسٹ دا گورنمنٹ نون ٹو سمپیتھک ٹو دی ایم آف اسلامک ملٹرین ٹو دی اوور آل سیفٹی این امیریکن ول امپروو، بٹ دیئر از نو فارم ایویڈنس دیٹ دس از دی کیس. دس از ایگزامپل آف وچ آف دا فالوئنگ کنفلکٹ ڈائگنوز ریسنٹ تھیم، بیہیویئر میک ٹو سینس ایکٹر ہے، انٹرپشن آف ریئلٹی سبجیکٹو ہے، سبجیکٹیوٹی آف ایکسپریشن اباؤٹ دی ریزلٹ آر نن آف دی گیون آپشن ہے. تو میں نے اس کا تھرڈ والا سبجیکٹیوٹی ٹو ایکسپلین اباؤٹ دی ریزلٹ، یہ اس کا میں نے ٹھیک جواب لگایا. دا سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے، دا مین ریزن ٹو اینالائز دا انٹرسٹ آف دی اگینسٹ ایجنٹ اینڈ ایڈوکیٹ ایف ٹو ڈیٹرمن ایف دی ہیو انٹرسٹ ایڈورس ٹو دی پرنسپل نون ایز اسٹریٹجی ہے، جوڈیشری ہے اور پاور آف ٹریگل ہے اور کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. تو ایجنٹ یا وہ ایڈوکیٹ کے درمیان کنفلکٹ اور انٹرسٹ کی جنگ چل رہی ہوتی ہے. تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. لاسٹ کوشچن ہے جی، فل ان دی بلینک، الاؤ دا یوزر ٹو چوز دا بیسٹ بلو پرنٹ اینڈ دا بیسٹ ٹول ٹو ہینڈل دا کنفلکٹ ویل. کنفلکٹ ڈائگنوز ہے، کمرشل کنفلکٹ ہے، کنفلکٹ ریزولوشن ہے اور سمپیتھیٹک کنفلکٹ ہے، سسٹمیٹک کنفلکٹ ہے. تو اس میں کنفلکٹ ڈائگنوز
एक्सक्लूसिव जो है वो इसका फर्स्ट वाला ठीक जवाब आ जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज HRM 624 का और कन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट का, और मोहसिन भाई की वेबसाइट VSSS.com देखते रहिए क्योंकि इस पर मिड टर्म और फाइनल टर्म के हवाले से पास्ट पेपर भी अवेलेबल हैं, और मोहसिन भाई का यूट्यूब चैनल भी देखते रहिए YouTube.com/VSS4U। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, दुआ में याद रखिए, अल्लाह हाफिज़।